Thank you.
بدخواہوں کی بدخواہی سے بچا، نظر بد سے بچا، اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے سب کو مل کر محبت کے ساتھ اس دکان کو خیر و برکت کے ساتھ رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین اپنے حبیب کے صدقے اس دکان کے ذریعے سے مولا کریم بے شمار لوگوں کے گھروں کے روزگار کا ذریعہ بنا. اے اللہ اس دکان کو لوگوں کے لیے ذریعہ روزگار بنا، آسان ذریعہ رزق حلال بنا. اے مولا اپنے حبیب کے صدقے زمینی آسمانی آفت بلا مصیبت پریشانی بیماری بیکاری بے روزگاری قرض داری ہر طرح کی محتاجی سے بچا. اپنی جناب سے اپنے حبیب کا صدقہ عطا فرما، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے قاصر رہ گئے وہ بھی عطا فرما. وہ عطا کر جس سے دنیا اور آخرت کا بھلا ہو، اس سے بچا لے جس سے دنیا اور آخرت کا نقصان ہو. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.